अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट टॉक्स में खुश आमदीद एक नई स्टोरी के साथ। मैं हूँ आपकी होस्ट अथरूबा रज़ा। सुप्रीम कोर्ट ने 19 जून 2020 को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस कलअदम करार दिया था, जो 10 रुकनी लार्जर बेंच का मुतफ़िक़ा फ़ैसला था। ताहम बेंच के 7 जजेस ने जस्टिस काजी की अहलिया के टैक्स मामलात FBI को भेजने का हुक्म दिया। अदालत ने अपने फैसले में हुक्म दिया था कि इनकम टैक्स कमिश्नर जस्टिस फ़ाइज़ की अहलिया और बच्चों को नोटिस जारी करेगा, जिस पर 60 रोज़ में कार्रवाई मुकम्मल की जाएगी। अदालत ने अपने हुक्म में यह भी कहा कि जस्टिस फ़ाइज़ की अहलिया और बच्चे लंदन की तीनों जायदादों के हवाले से ज़राए और वसाइल के बारे में FBI में वजाहत दें। 7 जजेस ने अपने हुक्म में करार दिया कि FBI में बग़ैर इल्तवा कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद तमाम रिकॉर्ड रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को भेजा जाए, जो फौरी तौर पर तमाम रिकॉर्ड चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद, जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के चेयरमैन भी हैं, उन्हें पेश करे। अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल रिकॉर्ड के जायजे के बाद मुनासिब समझती है तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ अज़ खुद कार्रवाई का इख्तियार रखती है, जिस पर बेगम जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने सुप्रीम कोर्ट के काजी फ़ाइज़ ईसा रेफरेंस केस में फैसले के खिलाफ नज़रसानी की अपील दायर कर दी, जिसमें उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया और FBI को हुक्म देने के उसके पास कोई कानूनी गुंजाइश मौजूद नहीं थी। बेगम काजी फ़ाइज़ ईसा ने यह दरख्वास्त 20 जुलाई को दायर की थी और इसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात पर सवाल उठाते हुए लिखा था कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में आइन के आर्टिकल 175(2) में दिए गए अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है। दरख्वास्त के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट और इसके मोहतरम जजेस के एहतराम को मलहूज़ रखते हुए कहना चाहती हूँ कि उनके लिखवाए गए हुक्मनामे में FBI को हुक्म दिया गया है कि वो इस दरख्वास्त गुजार और इसके बच्चों को नोटिस जारी करे और ये कि 60 दिन के अंदर अंदर इन नोटिस पर कार्रवाई मुकम्मल करे, और ये कि FBI को हुक्म दिया गया है कि वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को अपनी कार्रवाई से मुतल्लिक रिपोर्ट करे, और काउंसिल को हिदायत दी गई हैं कि वो इस रिपोर्ट की रोशनी में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ कार्रवाई करे। ये तमाम हिदायत आइन के आर्टिकल 175(2) के दायरे में रहते हुए सुप्रीम कोर्ट नहीं दे सकती थी, जिसके मुताबिक कोई अदालत आइन और कानून में दिए गए इख्तियारात से तजावुज़ करने की मजाज नहीं। बेगम काजी फ़ाइज़ ईसा का इस दरख्वास्त में कहना था कि उन्हें सुना ही नहीं गया। उन्होंने बगैर किसी कानूनी ज़रूरत के खुद को अदालत के सामने पेश किया, खुद से अपनी आमदनी के तमाम ज़राए अदालत के सामने पेश किए और ये भी बताया कि किन चैनल से ये रकूम मुल्क से बाहर भेजी गई। वो मज़ीद लिखती हैं कि FBI के कमिश्नर को दी गई हिदायत किसी कानून के तहत नहीं भेजी गई और आइन के आर्टिकल 14 के तहत दरख्वास्त गुजार के बुनियादी हक की खिलाफ वर्जी की गई। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ भेजे गए रेफरेंस को मुस्तरद करने के बाद अदालत के पास कोई कानूनी जवाज़ नहीं था जिसके तहत वो दरख्वास्त गुजार के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई का हुक्म देती। वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि इस रेफरेंस में FBI और दीगर इदारों की बदनीयती शामिल थी, लेकिन इसके बावजूद मामला FBI को भेज दिया गया। इस फैसले से उन लोगों को जो पहले ही मेरे शोहर को सुप्रीम कोर्ट से निकलवाना चाहते हैं, एक और मौका मैसर आ जाएगा कि वो काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ प्रोपेगेंडा करें, उन्हें ज़बरदस्ती इस केस में घसीटें। FBI का चेयरमैन किसी भी कानून के तहत दरख्वास्त गुजार के टैक्स रिटर्न सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने पेश नहीं कर सकता, क्योंकि कानून में दर्ज कोई शिक इसे उस चीज़ की इजाज़त नहीं देती। ये हिदायत भी दरख्वास्त गुजार के इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस और आइन की शिकों 4 और 14 में दर्ज हुकूक की खिलाफ वर्जी करती हैं। वो मज़ीद लिखती हैं कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ऐसे इख्तियारात खुद से तफवीज़ कर दिए हैं जो कि कानून के तहत उसको नहीं दिए गए। FBI को दरख्वास्त गुजार और उनके बच्चों को नोटिस जारी किए जाने की हिदायत देने का इख्तियार आर्टिकल 184(3) में सुप्रीम कोर्ट के दिए गए इख्तियारात से मुताबिकत नहीं रखता, और यहाँ भी सुप्रीम कोर्ट ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया है। अहम तरीन मामला जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की बेगम की जानिब से फ़ाइल करदा पिटीशन में उठाया गया है, वो इंडिसेंट हेस्ट यानी गैर ज़रूरी उजलत का है। उनके मुताबिक FBI की जानिब से उजलत में फ़ैसले किए जा रहे हैं। दरख्वास्त गुजार की ज़ाती ज़िंदगी में जो नुकसान हुआ है उसका भी ख्याल नहीं रखा गया। उनके शौहर को जो कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं उसका भी कोई एहसास नहीं किया गया, और सबसे बढ़कर ये कि अदालत के तफसीली फ़ैसले से कबल ही उसने दरख्वास्त गुजार और उनके बच्चों को नोटिस जारी कर दिए हैं, जबकि अदालत की जानिब से तफसीली इस्तदलाल तफसीली फ़ैसले में ही दिया जाएगा कि कौन सा हुक्म किस कानून के तहत दिया गया है। उन्होंने लिखा कि FBI यकसुई के साथ दरख्वास्त गुजार को किसी भी किस्म के कानूनी रास्ते को इस्तेमाल न करने देने की नीयत से इस उजलत का मुजाहिरा कर रहा है, और इसकी ख्वाहिश है कि दरख्वास्त गुजार आइन के आर्टिकल 188 के तहत नज़रसानी की दरख्वास्त भी न दे।
ان تمام دلائل کی روشنی میں بیگم قاضی فائز عیسیٰ نے عدالت سے درخواست کی کہ اپنے حکم نامے پر نظر ثانی کرتے ہوئے پیراگراف 3 سے 11 تک کو اس میں سے خارج کرے۔ یاد رہے کہ یہ وہی تمام پیراگرافز ہیں جن میں عدالت نے FBR کو ہدایات جاری کی تھی جب تک تفصیلی فیصلہ نہیں آ جاتا اس کیس پر تمام کارروائی کو روک دیا جائے، اور اس کے علاوہ بھی عدالت اگر کوئی ریلیف دے سکتی ہے تو درخواست گزار کو فراہم کیا جائے۔ یاد رہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو قتل کی دھمکیاں ایک مولوی آغا افتخار الدین کی جانب سے دی گئی تھیں، اور اس شخص کے خلاف اس وقت بھی عدالت میں مقدمہ درج ہے۔ چند ہفتے قبل FBR میں بھی اچانک کچھ تبدیلیاں کی گئی تھیں جو کہ تجزیہ کاروں کے مطابق ممکن ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کیس پر اثر انداز ہونے کے لیے ہی کی گئی ہوں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے ایک غیر معمولی بیان جاری کرتے ہوئے FBR افسران پر سنگین الزامات لگاتے ہوئے ان افسران کی خود مختاری اور قابلیت پر انتہائی سنجیدہ نوعیت کے سوالات اٹھا دیے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ سرینا عیسیٰ اپنے تحریری بیان میں کہتی ہیں کہ انہوں نے 21 جولائی 2020 کو ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر اپنا جواب الجواب جمع کروایا ہے۔ سرینا عیسیٰ بتاتی ہیں کہ انہوں نے انکم ٹیکس کمشنر سے اپنے جواب الجواب میں وہ 12 نکات پر تفصیلات دوبارہ مانگی جو انہوں نے اپنے 9 جولائی 2020 کے جواب میں بھی مانگی تھیں، لیکن ابھی تک وہ ان سوالوں کی جواب کی منتظر ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ مزید لکھتی ہیں کہ انہوں نے FBR سے اپنے جمع کروائے گئے ٹیکس گوشواروں کی تفصیلات طلب کی تھیں جو وہ اپنے مرحوم ٹیکس ریٹرن فائلر ریحان حسن نقوی کے ذریعے FBR کو سالوں تک جمع کرواتی رہی ہیں۔ یہاں جسٹس عیسیٰ کی اہلیہ ایک انتہائی اہم انکشاف کرتی ہیں کہ میرے ٹیکس ریٹرن کی کاپی نہ دینا بہت پریشان کن ہے، کیونکہ FBR مجھ سے ان ٹیکس ریٹرنز کا جواب مانگ رہا ہے جو میں نے جمع نہیں کروائے تھے، کیونکہ اس وقت میری کوئی قابل ٹیکس آمدن نہیں تھی، اور ایسے گوشواروں کی بنیاد پر جواب مانگنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ہمارے خلاف کچھ گھڑا جا رہا ہے۔ جسٹس عیسیٰ کی اہلیہ بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے FBR حکام کو آگاہ کیا کہ انہوں نے سپریم کورٹ میں مختصر فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی اپیل داخل کر رکھی ہے، جس میں FBR کے متعلقہ افسران محمد اشفاق احمد، ذوالفقار احمد، ضیاء احمد بٹ، منظور احمد کیانی اور عمران خان حکومت کے عہدیداروں فروغ نسیم اور شہزاد اکبر پر سنگین الزامات لگائے ہیں۔ مسز سرینا عیسیٰ کا کہنا ہے کہ 18 پیراگرافز پر مشتمل الزامات کے لیے انہوں نے FBR اور حکومت کی جاری کردہ دستاویزات پر ہی انحصار کیا ہے، لیکن انہیں کوئی جواب نہیں ملا۔ اس کے بعد مسز جسٹس عیسیٰ FBR حکام کی ایک مبینہ جعل سازی اور ملی بھگت پکڑتے ہوئے بتاتی ہیں کہ میں نے نشاندہی کی تھی کہ مجھے جو پہلا نوٹس بھیجا گیا اور بعد میں جو دوسرا نوٹس بھیجا گیا، دونوں میں استعمال کی گئی زبان میں واضح فرق ہے، لیکن دستخط دونوں پر ایک ہی شخص ذوالفقار احمد کے ہیں۔ جسٹس عیسیٰ کی اہلیہ کہتی ہیں کہ کئی سال تک انگریزی پڑھانے کے تجربے کی بنیاد پر میں کہہ سکتی ہوں کہ دونوں نوٹسز ایک ہی شخص ذوالفقار احمد کے تحریر کردہ نہیں ہیں، لیکن پوچھنے کے باوجود انہیں کوئی وضاحت نہیں دی گئی۔ مسز سرینا عیسیٰ اس موقع پر FBR افسران پر طنز کرتے ہوئے تحریر کرتی ہیں کہ لفظ مخفی یعنی خفیہ کا کیا مضحکہ خیز استعمال کیا گیا، جبکہ ان کو بھیجے جانے والے نوٹس کی خفیہ تحریر کو ان کے شوہر کے دروازے پر لٹکا کر سب کے پڑھنے کے لیے چھوڑ دیا گیا۔ اس موقع پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ لکھتی ہیں کہ میں نے تحریری طور پر ٹیکس کمشنر ذوالفقار احمد کو بتا دیا تھا کہ ایسے ہٹ کنڈوں کی وجہ سے میں مجبور ہوں کہ اپنے تازہ جواب کو بھی میڈیا کو جاری کر دوں تاکہ لوگ خود فیصلہ کر سکیں، لیکن میں نے پھر بھی انتظار کیا کہ شاید FBR حکام میرے ٹیکس ریٹرن کی دستاویزات مجھے دے دیں اور میرے تحفظات کا جواب بھی، جو ایک ہفتے بعد نہ تو مجھے میرے ہی جمع کروائے گئے ٹیکس ریٹرن دیے گئے اور نہ ہی تحفظات کے جواب۔ اپنے اختتامی کلمات میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ سرینا عیسیٰ لکھتی ہیں کہ انہیں اب کوئی شک نہیں رہ گیا کہ FBR افسران نہ صرف اپنی ساکھ کھو چکے ہیں بلکہ خود مختاری سے کام کرنے کی صلاحیت سے بھی آ رہی ہیں، اور صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ کارروائی کے لیے کسی سے ہدایت لے رہے ہیں۔ ویسے سرینا عیسیٰ آخر میں اپیل کرتی ہیں کہ اگر عمران خان حکومت ان کے پچھلے بیان کی طرح اس بیان کو بھی میڈیا پر سینسر نہیں کرتی اور بیان کے ساتھ منسلک جمع کروائی گئی دستاویزات میڈیا پر چلنے دیتی ہے تو عوام خود رائے قائم کر لیں گے۔ ویسے سرینا عیسیٰ کے تحریری بیان پر 29 جولائی 2020 کی تاریخ اور دستخط ہیں جو ظاہر کرتا ہے کہ انہوں نے 21 جولائی 2020 کو FBR کے دفتر میں پیش ہونے کے ٹھیک 8 روز بعد یہ بیان جاری کیا ہے۔ جسٹس عیسیٰ کی اہلیہ نے اپنے تحریری بیان کے ساتھ FBR کو جواب میں جمع کروایا گیا 10 صفحات کا جواب بھی منسلک کیا ہے، جس میں اپنے کیس پر کام کرنے والے FBR افسران کے ماضی قریب میں ایسٹ ریکوری یونٹ کے ساتھ کام کرنے کی کڑیاں تفصیلات کے ساتھ بیان کر کے مبینہ طور پر حکومت اور FBR کے گٹھ جوڑ اور بدنیتی کو بھی بے نقاب کرتی ہیں۔ دلچسپی کی بات یہ ہے کہ جسٹس عیسیٰ کی اہلیہ FBR کے جس انکم ٹیکس کمشنر ذوالفقار احمد کے سامنے پیش ہو رہی ہیں، وہ اس کو تحریری جواب میں یہ بھی بتا رہی ہیں کہ موصوف آپ ہی تھے جو ایسٹ ریکوری یونٹ کے سربراہ بیرسٹر شہزاد اکبر کے ساتھ مل کر غیر قانونی طور پر میرے خلاف FBR سے معلومات اکٹھی کر رہے تھے،
اور اب آپ ہی انکم ٹیکس کمشنر بن کر مجھے نوٹس بھیج رہے ہیں۔ جسٹس عیسیٰ کی اہلیہ انکشاف کرتی ہیں کہ ذوالفقار احمد صدارتی ریفرنس دائر کرنے سے قبل ایسٹ ریکوری یونٹ کا حصہ تھے اور FBR سے مسز رینا عیسیٰ اور ان کے بچوں کی معلومات انہوں نے ہی حاصل کی تھیں جو بعد میں صدارتی ریفرنس میں استعمال کی گئی۔ FBR کی ان حرکات سے تو یہی لگتا ہے کہ نہ صرف دال میں کچھ کالا ہے بلکہ پوری کی پوری دال ہی کالی ہے۔ اب آنے والا وقت بتا سکتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز کو انصاف ملے گا یا نہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت۔ فیس ٹاکس کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔